فصل الموصول اسم لا يصلح أن يكون جزءا تاما من جملة إلا بصلة بعده والصلة جملة خبرية ولا بد من عائد فيها يعود إلى الموصول مثاله الذي في قولنا جاء الذي أبوه قائم أو قام أبوه مبنیات کا بیان چل رہا ہے. صاحب ہدایت النحو نے آپ کو بتلایا کہ مبنیات آٹھ ہیں بھائی. ان آٹھ میں سے آج تیسری قسم اسماء موصولہ کے بارے میں ہم پڑھیں گے. سب سے پہلے ہم نے ضمیروں کے بارے میں پڑھا کہ وہ مبنیات میں سے ہیں. اس کے بعد اسماء اشارہ کے بارے میں پڑھا بھائی, اور آج اس میں موصول کے بارے میں پڑھیں گے بھائی. یاد رکھیے, یہ اس میں موصول کے بارے میں یہ آپ کو بتائیں گے کہ اس میں موصول جو ہے وہ جملے کا جزء تام نہیں بن سکتا جب تک اس کے ساتھ اس کا صلہ نہ ملائیں بھائی. یاد رکھیے, اس میں موصول جو ہے وہ مبتدا بھی بن سکتا ہے, خبر بھی بن سکتا ہے, فاعل بھی بن سکتا ہے, نائب الفاعل بھی بن سکتا ہے, مفعول بھی بن سکتا ہے, صفت وغیرہ یہ سب چیزیں بن سکتا ہے. لیکن جب تک اس کے ساتھ اس کا صلہ نہیں ملاؤ گے یہ کچھ بھی نہیں بنے گا, یعنی بات ہی پوری نہیں ہوگی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ مثلا بھائی, جا الذی ضربک, جا الذی ضربک, آیا وہ جو جس نے کہ ضربک آپ کی پٹائی کی. تو یہ اس میں موصول جو ہوتا ہے اس کا ترجمہ وہ جس نے کے یا وہ جو کے اس کے ساتھ اس کا ترجمہ کیا جاتا ہے. تو آپ مثلا اس میں موصول, تو ابھی میں نے کیا جملہ ذکر کیا, جا الذی ضربہ کا, یہ ضربہ کا صلہ ہے الذی کا اس میں موصول کا. تو اس ضربہ کو ذرا ہٹاؤ, دیکھو بات ادھوری ہو جائے گی, معنی ہی سمجھ میں نہیں آئے گا. مثلا آپ کہتے ہیں جا الذی, آیا وہ جو کہ یا آیا وہ جس نے کہ. اب آپ سارا دن بھی یہ کسی کو کہتے رہیں آیا وہ جس نے کہ, آیا وہ جس نے کہ, وہ کہے گا بھائی بات تو پوری کریں, آپ تو ادھوری بات کر رہے ہیں. تو اس کے ساتھ ہمیشہ کیا ملانا پڑتا ہے؟ صلہ. تو اس میں موصول کے ساتھ صلہ ملائیں گے تو بات پوری ہوگی, اور صلہ نہیں ملائیں گے تو بات پوری نہیں. تو بغیر صلہ ملائے نہ آپ اس کو فاعل بنا سکتے ہیں, نہ آپ اس کو مفعول بنا سکتے ہیں, نہ مبتدا, نہ خبر, نہ صفت, کچھ بھی نہیں بنا سکتے. بنائیں گے بھی تو بات پوری نہیں ہوگی, معنی ہی کسی کو سمجھ میں نہیں آئے. لہذا جب بھی کلام میں اس میں موصول آئے آپ نے فوراً اس کا صلے کو اس کے ساتھ جوڑنا ہے, اور اس میں موصول کے ساتھ ہی آگے اس کا صلہ ہوتا ہے ہمیشہ بھائی. اس میں موصول آتا ہے اور ساتھ ہی آگے کیا ہوتا ہے؟ صلہ. اور یاد رکھو صلہ ہمیشہ جملہ ہوتا ہے, جملہ اسمیہ بھی ہو سکتا ہے اور جملہ فعلیہ بھی. تو اور پھر جملے کو آپ جوڑ رہے ہیں اس میں موصول کے ساتھ, اور میں نے آپ کو بتایا تھا جملے کو جس چیز کے ساتھ بھی جوڑا جائے درمیان میں کیا چاہیے؟ ربط چاہیے, اور وہ ربط دینے والی چیز اسے عائد کہتے ہیں, اور وہ عموماً غائب کی ضمیر ہوتی ہے جو کس کی طرف لوٹتی ہے؟ اس میں اس اسم کی طرف جس کے ساتھ اس کو جوڑا جائے. تو یہاں پر بھی صلہ جملہ ہے, اس میں کوئی ضمیر ہوگی جو کس کی طرف لوٹے؟ اس میں موصول کی طرف, اور ضمیر اور مرجع میں مطابقت بھی آپ نے دیکھنی ہے. اس میں موصول مفرد مذکر ہے تو ضمیر بھی کیسی چاہیے؟ مفرد مذکر. اگر اس میں موصول مؤنث ہے تو ضمیر بھی مؤنث چاہیے وغیرہ بھائی. تو جب بھی اس میں کلام, جب بھی اس میں موصول آئے اس کے ساتھ آپ نے کس کو جوڑنا ہے؟ صلے کو جوڑنا ہے بھائی. اور یاد رکھیے اس میں موصول کا تو اعراب ہوگا, اگر وہ مبتدا بن رہا ہے تو مرفوع ہوتا ہے, تو اس میں موصول بھی کیا ہوگا؟ مرفوع. لیکن یہ ہے چونکہ مبنی, دیکھیے ہم مبنیات کی بحث پڑھ رہے ہیں, یہاں پر اس میں موصول کا ذکر آیا, اور مبنی کا اعراب کیسے بتاتے ہیں؟ محلن. تو اس میں موصول محلن مرفوع بھی ہوگا, اور کبھی منصوب ہوگا اگر مفعول وغیرہ بن رہا ہے, اور مجرور ہوگا اگر اس پر حرف جر وغیرہ داخل ہے یا مضاف الیہ ہے. اور تینوں اعراب اس پر کس طرح کے ہوں گے؟ محلن آئیں گے بھائی.
اور آگے جو صلہ ہے وہ جملہ ہے، اس کا کوئی اعراب آپ سے پوچھ لے تو آپ جواب میں کہیں گے کہ اس کا کوئی محل اعراب نہیں، یوں کہیں گے لا محل له من الاعراب، کیا کہیں گے؟ لا محل له من الاعراب. جیسے بھئی وہ پیچھے فصل کا ذکر آیا تھا کہ خبر بھی جب معرفہ آ جائے تو مبتدا اور خبر کے درمیان کیا لے آتے ہیں؟ فصل لے آتے ہیں، ضمیر منفصل جیسا ایک صیغہ لے آتے ہیں، اور یہ ضمیر نہیں ہوتی اور حرف ہے یہ بھائی، ہاں ضمیر جیسی صورت ہے اور اس کا بھی کوئی محل اعراب نہیں ہوتا بھائی. تو اسی طرح یہ جو صلہ ہے اس کا بھی کوئی محل اعراب نہیں ہوتا. آپ یہ نہ کہیں اس میں موصول کا جو اعراب ہے وہی اعراب صلے کا بھی ہوگا، نہیں بھائی، یہ کوئی آپس میں موصوف صفت نہیں ہے. صفت کا صفت تو توابع میں سے ہے، صفت پر تو وہی اعراب آ جاتا، وہی اعراب آتا ہے جو کس پر ہوتا ہے؟ موصوف پر. لیکن یہاں صلہ توابع میں سے نہیں ہے، لہذا اس پر آپ یہ کہیں کہ موصول منصوب ہے تو صلہ بھی کیا ہونا چاہیے؟ منصوب. ایسا نہیں ہے تو اس میں موصول کا تو اعراب ہوگا، البتہ جو جملہ ہے صلہ ہے اس کا کوئی محل اعراب نہیں ہوگا بھائی. تو جملے میں جب بھی اس میں موصول آئے آپ نے فوراً اس کے ساتھ کیا جوڑنا ہے؟ صلہ جوڑنا ہے بھائی. اور صلہ ہمیشہ کیا ہوگا؟ جملہ ہوگا. کیا ہوگا؟ جملہ. یہاں شبہ جملہ نہیں بلکہ جملہ ہوگا بھائی. کہتے ہیں فصل الموصول اسم لا يصلح ان يكون جزءا تاما من جمله. اس میں موصول ایسا اسم ہے لا يصلح جو صلاحیت نہیں رکھتا کہ ان يكون جزءا تاما من جمله، صلاحیت نہیں رکھتا کہ وہ جزء تام ہو یعنی پورا جز ہو، من جملۃ جملے میں سے، الا بصلۃ بعده مگر ایسے صلے کے ساتھ، بعدہ جو اس کے بعد آ رہا ہو بھائی. صلہ ہمیشہ بعد میں آتا ہے، اور یہ بھی یاد رکھیے ایک ہی اس میں موصول کے کئی صلے بھی آ سکتے ہیں بھائی. والصلۃ جملۃ خبریۃ، اور صلہ جو ہے وہ جملہ خبریہ ہوتا ہے بھائی، صلہ جملہ خبریہ ہوتا ہے بھائی. میں نے بتایا شبہ جملہ نہیں بلکہ جملہ ہوگا. ولا بد من عائد فيها يعود الى الموصول، اور ضروری ہے اس میں ایک ایسے عائد کا ہونا، يعود الى الموصول جو لوٹ رہا ہو اس میں موصول کی طرف. مثاله الذي في قولنا جاء الذي ابوه قائم، یہ جو ہمارا قول ہے نا جاء الذي ابوه قائم، اس میں الذی یہ مثال ہے اس میں موصول کی، اس پورے جملے میں مثال ہے اس میں موصول کی، یعنی یہ اس میں موصول ہے بھائی. مثال ہو اس میں موصول کی مثال الذی ہے، فی قولنا ہمارے اس قول میں، جا الذی ابوہ قائم. جی ترکیب کیجئے بھائی. جا فعل الذی اسم موصول اعراب بھائی. جاء فعل الذي اعراب بھائی، مرفوع محلا اس میں موصول. مرفوع کیوں؟ کیونکہ فاعل ہے بھائی. فعل کے آنے کے بعد صرف کون مرفوع آتا ہے؟ فاعل. تو الذي مرفوع محلا اس میں موصول، آگے ابو مرفوع لفظا مضاف. مرفوع کیوں؟ کیونکہ یہ، جلدی بتائیے بھائی، یہ تو اب چھوٹی چھوٹی باتیں ترکیب کی، یہ تو اب آپ کو خود کرنی چاہیے. ترکیب کی بنیاد جب آپ کی بن گئی ہے، اب آپ کو صرف اشارہ کافی ہونا چاہیے. ابھی تو بتایا اس میں موصول کے بعد ہمیشہ صلہ آتا ہے، اور صلہ جملہ ہوتا ہے، جملہ خبریہ. اور جملے تو دو ہی قسم کے ہیں، یا جملہ اسمیہ ہوگا یا جملہ فعلیہ ہوگا. تو یہ جملہ اسمیہ آگے آئے گا اس میں موصول کے بعد، یا جملہ فعلیہ آئے گا؟ جملہ اسمیہ آئے تو اس میں مبتدا خبر ہوتے ہیں، جملہ فعلیہ ہو تو پھر فعل اور فاعل یا نائب فاعل آئے گا. جی تو الذی مرفوع محلا اس میں موصول، ابو ابو مرفوع لفظا مضاف. مرفوع کیوں؟ کیونکہ مبتدا ہے. شاباش، کیونکہ صلہ آگے شروع ہو گیا بھائی. مرفوع لفظا مضاف. مرفوع کیوں؟ کیونکہ مبتدا ہے. لفظاً کیوں؟
کیونکہ اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں. اس کا رفع کیا ہے؟ واو ہے بھائی. اسماء ستہ مکبرہ موحدہ مضافہ الی غیر یا المتکلم, اس کا رفع واو کے ساتھ نصب الف کے ساتھ اور جر یا کے ساتھ آتا ہے. لیکن ساری شرطیں پوری ہوں بھائی, اسماء ستہ ہو, مکبرہ ہو, موحدہ ہو, مضافہ ہو الی غیر یا المتکلم. تو ابو مرفوع لفظاً مضاف, آگے ہا ضمیر مجرور محلاً مضاف الیہ. جی مجرور کیوں؟ کیونکہ مضاف الیہ ہے. مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مبتدا. شاباش. آگے قائم مرفوع لفظاً صیغہ اسم فاعل. مرفوع کیوں؟ کیونکہ خبر ہے, مبتدا کے لیے خبر چاہیے. اسم فاعل. اچھا اس کے آگے آگے ہوا ضمیر, اس کے اندر مرفوع محلن اس کا فاعل جو کس کو راجع؟ جو ابو ہو. شاباش. کیونکہ خبر کو مبتدا سے جوڑتے ہیں. تو پھر اس میں فاعل, اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر. شاباش. جی آگے مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو کر صلہ. بھائی صلہ جملہ ہے اور جملے کو آپ ربط دے رہے ہیں اس میں موصول سے, تو عائد چاہیے. ہاں یہ ابوہو کے آخر میں جو ہا ضمیر ہے یہ کس کو لوٹ رہی ہے؟ الذی کو. دیکھا یہ ضمیر اسی لیے یہ لے کر آئے کہ عائد چاہیے تھا بھائی, تو یہ عائد ہو گیا الذی کی طرف. یا تو مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو کر یہ صلہ, موصول صلہ مل کر فاعل, فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. تو دیکھو الذی فاعل ہے لیکن اس کے ساتھ صلہ جوڑیں گے تو بات پوری ہوگی, آگے صلہ نہیں جوڑیں گے تو بات پوری نہیں. تو جب بھی اس میں موصول آ جائے آپ نے فوراً پھر آگے کس کو ملانا ہے؟ صلے کو ملانا ہے بھائی. جی آپ روانی سے پڑھ دیجئے. جا الذی ابوہ قائم. جی ترجمہ کیجئے جس میں موصول کا ترجمہ وہ جو کہ یا وہ جس نے کے ساتھ کیا جاتا ہے. ہاں جا اللہ آیا وہ جس کا ابوہ قائم, جس کا باپ کھڑا ہے. آیا وہ جس کا باپ کھڑا ہے. او قام ابوہ. یہ دوسری مثال ذکر کر دی. قام ابوہ کیا بتانا چاہتے ہیں؟ اب تو آپ کو خود پتہ چل جانا چاہیے. ہاں یہ صلہ جملہ, پہلا صلہ جو گزرا ابوہ قام, ابوہ قائم وہ کیا تھا؟ جملہ اسمیہ. اب صلہ لا رہے ہیں جو جملہ فعلیہ ہو, تو باقی چیزیں بھی اس کے ساتھ ملاؤ. سارا ساری چیزیں انہوں نے دوبارہ ذکر نہیں کی کیونکہ کچھ پہلے ذکر کر چکے تھے. تو جا الذی بھی ساتھ ملاؤ اور آگے قام ابوہ کر دو. جا الذی قام ابوہ. جی جی ترکیب کیجئے. جا فعل ہاں. شاباش. الذی مرفوع محلن اس میں موصول. مرفوع کیوں؟ فاعل ہے. شاباش. محلن کیوں؟ کیونکہ مبنی ہے بھائی, مبنی ہے اس میں موصول. آگے قام فعل ابو مضاف. ابو اعراب بھائی. ابو مرفوع لفظاً مضاف. مرفوع کیوں؟ کیونکہ یہ فاعل ہے. ہاں کیونکہ فعل کے آنے کے بعد صرف فاعل مرفوع ہوتا ہے, تو مرفوع لفظاً مضاف بھائی یہ فاعل ہے. آگے ہا ضمیر مجرور محلاً مضاف الیہ, مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر فاعل, فعل کے لیے. جی فعل اپنے فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ قام ابوہ. ابوہ فاعل جو بن گیا قامہ کے لیے, تو فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ جملہ فعلیہ ہو کر یہ ہاں کیا بتانا تھا؟ ہاں یہ ربط دینا تھا, وہ رہ گیا تھا. ہا ضمیر ابوہ کی ہا ضمیر یہ کس کو لوٹ رہی ہے؟ یہ الذی اس میں موصول کو یہ عائد آ گیا. تو فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر یہ صلہ, موصول اپنے صلے سے مل کر فاعل, فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. ترکیب سمجھ میں آ گئی بھائی؟
تو جب بھی اس میں موصول آئے آپ نے فوراً اس کے ساتھ کس کو ملانا ہے؟ صلے کو. وَالَّذِي لِلْمُذَكَّرِ وَالَّذِي, ویسے تو وَالَّذِي پڑھتے ہیں, اس میں موصول میں الف حمزہ وصلیہ گر جاتا ہے. الف لام کا حمزہ کیا ہوتا ہے؟ وصلی. اسی کی طرح یہاں بھی وصلی ہے تو گر جائے گا, لیکن جہاں لفظ مراد ہو وہاں پھر حمزہ وصلی نہیں, وہ قطعی بن جائے گا. جیسے مثالہ الذی, یہاں الف کو نہیں گرانا کیونکہ الذی سے کیا مراد ہے؟ لفظ الذی. اس میں موصول کی مثال لفظ الذی ہے. اس جملے میں جا الذی, جا الذی یہاں الف گر جائے گا کیونکہ یہاں لفظ مراد نہیں, اور جبکہ مثالہ الذی میں الذی کا لفظ مراد ہے صورت, اور جہاں لفظ مراد ہوتا ہے وہ علم بن جاتا ہے. کیا بن جاتا ہے؟ تو وہ جو جملوں میں الذی الذی آتا رہتا ہے اس کا نام ہی ہم نے الذی رکھ دیا, اور یہاں بطور نام کے ذکر کیا, اور نام میں کوئی تبدیلی نہیں کی جاتی, لہذا الذی کا اب حمزہ قطعی بن گیا, اب اس میں کوئی تبدیلی نہیں گرے گا نہیں. آپ کہیں گے ہمیں کیسے پتا چلے گا کہاں نام ہے کہاں نام نہیں؟ علامت اس کی یہ ہے کہ نام کا ترجمہ نہیں کیا جاتا. جہاں جہاں آپ اس لفظ, کسی لفظ کا ترجمہ نہیں کرتے, سمجھ جائیں وہاں وہ لفظ مراد ہے, علم بن چکا ہے, اور وہاں اس میں کسی قسم کی تبدیلی نہیں کریں گے. جیسے ترجمہ کرو, مثالہ الذی فی قولنا, پورا جملہ ہے مثالہ الذی, مثالہ اس کی مثال, یعنی کس کی؟ اس میں موصول کی مثال, اس میں موصول کی مثال الذی ہے, اس میں موصول کی مثال. آگے یہ جو جملہ آ رہا ہے نا, اس جملے کے اندر جو الذی لفظ آ رہا ہے یہ اس میں موصول کی مثال ہے. تو مثالہ الذی اس میں موصول کی مثال الذی ہے. دیکھا الذی کا تو ترجمہ وہ جو کہ, ترجمہ نہیں آپ کر رہے, معلوم ہوا یہاں کیا مراد ہے؟ لفظ مراد ہے. جیسے آپ کہتے ہیں ضربہ فعل, ضربہ کیا ہے؟ ضربہ کا ترجمہ نہیں کر رہے, اس نے پٹائی کی زمانہ ماضی میں, نہیں ترجمہ نہیں کر رہے. یہ آپ کہتے ہیں من حرف, کیا من حرف؟ دیکھا من کا آپ ترجمہ نہیں کر رہے, معلوم ہوا یہ من علم ہے. وہ جو لفظوں کی عبارتوں میں من من آتا ہے اس کا نام ہی کیا رکھ دیا؟ من, اور نام رکھ کر استعمال کر لیا. علم ہے اس لیے معرفہ اور مبتدا بن رہا ہے, اور حرف اس کی خبر ہے. اسی طرح ضربہ فعل, ضربہ کیا ہے؟ فعل ہے, علم ہے نام ہے, اور فعل ہے آگے اس کی خبر نکرہ ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو آپ خود غور کرتے جاؤ, جہاں جہاں آپ کسی لفظ کا ترجمہ نہیں کرتے معلوم ہوا وہاں لفظ مراد ہے, اور لفظ مراد ہے اس میں کوئی تبدیلی نہیں کرتے. اب اس میں موصول کون کون سے ہیں وہ اب آپ کو بتلانے لگے ہیں. کہتے ہیں وہ الذی للمذکری, اور الذی کس لیے آتا ہے اس میں موصول؟ واحد مذکر کے لیے. وہ اللذانی, وہ اللذینی لمثناہ, اور اللذانی اور اللذینی, اس کو اللذینہ نہ پڑھنا, اللذینی تثنیہ ہے. اور اللذانی و اللذینی لمثناہ اے لمثناہ, ہا ضمیر کس کو راجے؟ مذکر کو. اے لمثن المذکری, اور اللذانی اور اللذینی مذکر کے تثنیہ کے لیے ہے. و التی للمؤنث, اور التی اس میں موصول واحد مؤنث کے لیے. و اللتانی و اللتینی لمثناہا, اور اللتانی اور اللتینی مؤنث کے مؤنث کی تثنیہ کے لیے ہے. و اللذین, اب اللذین آیا بھائی, پہلے اللذینی تھا. و اللذین اور اللذین والاولا, اس کو اولا پڑھنا بھائی, اولا الف پر پیش ہے. والاولا لجمع المذکر, اور الذین اور اولا یہ جمع مذکر کے لیے ہیں. یہ اولا اس میں موصول ہے, یاد رکھنا بھائی, یہ سب اس میں موصول چل رہے ہیں. تو الذین بھی اس میں جمع مذکر کے لیے, اور اولا بھی جمع مذکر کے لیے. اور ایک اور قیمتی بات,
رسم الخط دیکھیں بھائی، ایک اللذین تھا، ایک اللذین ہے، اللذین اور اللذین، اگر زیر زبر نہ ہو تو پتہ ہی نہ چلے کہ اس کو اللذین پڑھنا ہے یا اللہ زینی پڑھنا ہے، تو دونوں چونکہ صورتاً ایک جیسے تھے تو علماء نے ان دونوں میں فرق کرنے کے لیے جو تثنیہ ہے اس میں دو لام لکھتے ہیں، تو اللذین دیکھا اس میں کتنے لام ہیں، دو، اور اللذین میں ایک ہی لام مشدد ہے بھائی، تو یہ رسم الخط کا فرق دونوں میں آ گیا. آپ چاہے زیر زبر نہ بھی ڈلے ہوں پھر بھی دو لام آئیں گے تو آپ سمجھ جائیں گے کیا پڑھنا ہے اللذین، اور ایک لام ہو تو سمجھ جائیں گے کہ کیا پڑھنا ہے اللذین. بھائی سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ تو مبنی کی بحث چل رہی ہے بھائی، اور اللذانی اور اللذین یہ دونوں تثنیہ مذکر کے لیے استعمال ہوتے ہیں، اللذانی حالت رفعی میں اور اللذین حالت نسبی اور جری میں، تو یہ تو پھر اس میں موصول کو تو معرب ہونا چاہیے، کیونکہ حالت رفعی میں کیا ہے اللذانی، جیسے تثنیہ ہوتا ہے رجلانی، اور حالت نسبی جری میں کیا ہے اللذین، جیسے رجلینی. تو جواب پیچھے گزر چکا ہے بھائی، کیا جواب دیں گے اس کا آپ کہ بھائی یہ اللذانی اور اللذینی یہ دونوں الگ الگ لفظ ہیں بھائی، معرب میں تو کیا ہوتا تھا وہی الف وہ یا سے بدلتا تھا رجلانی، یہی اسی کا الف حالت نسبی جری میں کس سے بدل جاتا ہے یا سے، جبکہ اللذانی اور اللذینی میں ایسا نہیں ہے، اللذانی الگ لفظ ہے اللذینی الگ لفظ ہے، اس لیے دیکھا دونوں کو الگ الگ شمار بھی اسی لیے کر رہے ہیں، اگر ایک ہی لفظ ہوتا تو صرف اللذانی ذکر کر دیتے اللذانی، اور پھر کہہ دیتے کہ حالت نسبی جری میں کیا ہوتا ہے اس کی الف کس سے بدلتا ہے یا سے، لیکن دونوں کو الگ الگ شمار کیا، معلوم ہو یہ دونوں الگ الگ لفظ ہیں، جیسے پیچھے آیا تھا بھائی زانی اور زینی اور تانی اور تینی، اس میں اشارہ کے اندر وہاں بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ دونوں الگ الگ لفظ ہیں بھائی، اللذانی الگ لفظ، اللذینی الگ لفظ، ہاں مواقع الگ ہیں، ان کو استعمال کہاں کرنا ہے، حالت رفعی ہو یعنی رفع کا مقام ہو وہاں اللذانی استعمال کرنا، حالت نسبی جری ہو تو اللذینی استعمال کرنا، تو یہاں ایسا نہیں ہے کہ وہی الف یا سے بدل جائے، بلکہ الف والا لفظ ہی الگ ہے اور یا والا لفظ ہی الگ، اور تثنیہ کے ساتھ جو اس کی مشابہت آئی وہ اتفاقاً آ گئی ہے تثنیہ کے ساتھ، اسی طرح اللتانی اور اللتینی یہ بھی دونوں الگ الگ لفظ ہیں، اسی لیے دونوں کو الگ الگ شمار کیا. صورت سمجھ میں آ گئی، جواب سمجھ میں آیا بھائی؟ آگے دیکھیے بھائی، واللاتی واللواتی واللائی واللائی لجمع المؤنث، یہ چاروں لفظ جمع مؤنث کے لیے ہیں، اللاتی اللواتی اللائی اور اللائی، یا بھی ہے ذرا اللہ حمزہ کو لمبا کر دیں گے، یہ کس کے لیے ہیں؟ جمع مؤنث کے لیے. اسی طرح وما ومن، ما اور من، یہ بھی اسماء موصولہ ہیں بھائی، اسماء موصولہ، البتہ ما جو ہے وہ غیر ذوی العقول کے لیے استعمال ہوتا ہے، جبکہ من جو ہے وہ ذوی العقول کے لیے استعمال ہوتا ہے. ما کس کے لیے؟ غیر ذوی العقول کے لیے، اور من ذوی العقول یعنی جو عقل والے ہیں، اور عقل والے یاد رکھیے بھائی تین مخلوقات ہیں بھائی، انسان جنات اور فرشتے، انسان جنات اور فرشتے یہ ذوی العقول ہیں عقل والے ہیں، جبکہ ان کے علاوہ اور جتنی مخلوقات ہیں وہ سب غیر ذوی العقول ہیں بھائی، یہ پتھر یہ درخت وغیرہ یہ چیزیں کیا ہیں؟ غیر ذوی العقول ہیں بھائی. تو ذوی العقول کے لیے کیا استعمال کرتے ہیں؟ من، اور غیر ذوی العقول کے لیے ما. تو البتہ ہاں ایک دوسرے کی جگہ بھی استعمال ہو جاتے ہیں بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟
البتہ ماں ہے کس کے لیے؟ غیر ذوی العقول کے لیے، اور من ہے ذوی العقول کے لیے، لیکن ایک دوسرے کی جگہ بھی استعمال ہو جاتے ہیں. وَأَيُّن وَأَيَّتُن، اور اسی طرح ایون اور ایتن، یہ بھی اسماء موصولہ ہیں. وَذُو بَمَعْنِ الَّذِي فِي لُغَتِ بَنِي طَيْبَئِ، اور وہ ذو جو الذی کے معنی میں ہوتا ہے قبیلہ طے کی لغت میں، قبیلہ بنو طے کی لغت، ان کی زبان میں. بھائی ذو بمانے صاحب کے، ذو بمانے والا، والا آپ کہتے ہیں ذو مال، کیا معنی ہوتا ہے؟ مال والا. تو دیکھا ذو بمانے والا اور صاحب کے استعمال ہوتا ہے، لیکن یہ وہ والا ذو نہیں ہے. تو قبیلہ طے جو ہے عرب کا ایک قبیلہ ہے، ان کی زبان میں لفظ ذو استعمال ہوتا ہے اور یہ اس میں موصول ہے. اور کس معنی میں ہے؟ الذی کے معنی میں. اور یہ اسی طرح ذو رہتا ہے، یعنی اس میں وہاں تو تھا نا ذو مال حالت رفعی میں، حالت نصبی میں زا مال، حالت جری میں زی مال، وہی وہ الف سے اور کبھی یا سے بدلتا ہے. اور یہ زو ایسا نہیں، یہ اس میں موصول ہے، یہ مبنی ہے، یہ تینوں حالتوں میں اسی طرح واو کے ساتھ رہے گا. اور قبیلہ تھا عرب کا مشہور قبیلہ ہے بھائی، اسی قبیلے سے حاتم طائی گزرا ہے، مشہور سخی آدمی بھائی، جس کی سخاوت ضرب المثل بن چکی ہے. اور جب بھی کسی کی بے انتہا سخاوت بتلانا مقصد ہو تو کیا کہتے ہیں؟ کہ یہ شخص تو حاتم طائی ہے بھائی. تو حاتم طائی یہ اسلام سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے کچھ ہی پہلے گزرا ہے، اور ان کے بیٹے جو تھے وہ اسلام لے کر آئے بھائی، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں بھائی. اور جو حاتم طائی تھے یہ اس ان کا پہلے ہی انتقال ہو گیا تھا بھائی، اور بہت سخی آدمی تھا، پورے عرب میں ان کا نام ضرب المثل تھا سخاوت کے اندر. اور علماء فرماتے ہیں یہ اہل ایمان میں سے تھا. کس میں سے؟ اہل ایمان میں سے، کیونکہ اس وقت تک ابھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف نہیں لائے تھے، اسلام مذہب نہیں تھا، اور اسلام سے پہلے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا دین حق تھا. اور یہ جو حاتم طائی تھا یہ بھی کیا تھا؟ عیسائی تھا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے مذہب پر تھا اور اہل ایمان میں سے تھا بھائی. تو ان کے بیٹے مشہور صحابی ہیں بھائی. تو یہ ذو وذو بمانے الذی فی لغت بنی تے، اور وہ ذو جو الذی کے معنی میں ہو بنو تے کی لغت میں، کا قول الشاعری، جیسے کہ شاعر کا قول ہے. اب یہ قبیلہ تے کا کوئی شاعر ہے بھائی، اس نے شعر کہا ہے، اور میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ نحو کے اندر بطور دلیل کے شعراء کے کلام کو، ان کے اشعار کو ذکر کیا جاتا ہے. اور کس کون سے ہر شاعر نہیں، وہ جو شعراء جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے پہلے گزرے یا جو پہلی صدی ہجری تک گزرے بھائی، بعد والے شعراء کے کلام کو بطور دلیل کے ذکر نہیں کیا جاتا بھائی. تو وہ شاعر کہتا ہے، اور اس نے لفظ ذو استعمال کیا ہے اپنے کلام کے اندر، اور یہ ذو کس معنی میں ہے؟ الذی کے معنی میں ہے. فَإِنَّ الْمَاءَ مَاءُ أَبِي وَجَدِّي وَبِيرِي ذُو حَفَرْتُ وَذُو طَوَيْتُ. فَإِنَّ الْمَاءَ، پس بے شک پانی جو ہے، مَاءُ أَبِي وَجَدِّي، وہ میرے باپ کا اور میرے دادا کا پانی ہے. بھئی یہ کوئی شاعر تھا، اس کا کسی سے کوئی جھگڑا چل رہا تھا کسی کنویں وغیرہ کے بارے میں. کچھ لوگوں کا کہنا تھا یہ ہمارا کنواں ہے، اور یہ کیا کہتا تھا؟ نہیں یہ ہمارا کنواں ہے. تو اسی پر اس شاعر نے یہ شعر کہا بھائی، فَإِنَّ الْمَاءَ مَاءُ أَبِي وَجَدِّي، بس بے شک یہ پانی جو ہے میرے باپ اور میرے دادا کا پانی ہے. وَبِيرِي ذُو حَفَرْتُ أَيِّلَّذِي حَفَرْتُ، اور میرا کنواں، بیری بیر کنویں کو کہتے ہیں، اور یا متکلم کی، وَبِيرِي، اور میرا کنواں وہ جو، ذو حفرتو، ایلذی حفرتو، جس کو میں نے کھودا ہے. وذو طویتو، اور وہ جس کو میں نے پتھروں سے گول بنایا ہے. حفر کے معنی ہوتے ہیں کھودنے کے. کنواں کس طرح بنایا جاتا ہے؟ پہلے زمین میں کھدائی کی جاتی ہے،
اور کھدائی کرنے کے بعد اس کو اسی طرح چھوڑ دیتے ہیں یا اوپر سے نیچے تک کنویں کی ساری دیواروں میں پتھر لگا کر اس کو گول بنایا جاتا ہے؟ پتھر لگائے جاتے ہیں، ظاہر سی بات ہے، نہیں تو وہ کنواں تو کیا ہے، چند دن میں گر جائے گا واپس. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو گویا اس کی دیوار، اس کنویں کی جو اطراف میں ہیں، اطراف دیواریں ہیں گولائی میں، ان میں پتھر لگا دیے جاتے ہیں اوپر سے نیچے تک اور گول بنا دیا جاتا ہے، اس کو کہتے ہیں پوا، پوا یتوی. یہ جو پتھروں کے ذریعے کنویں کو گول کیا جاتا ہے، اس کی دیوار بنائی جاتی ہے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ پوا. تو کہتے ہیں فَإِنَّ الْمَاءَ مَاءُ أَبِي وَجَدِّي، پس بے شک وہ پانی جو ہے میرے باپ اور میرے دادا کا پانی ہے. وَبِئْرِي ذُو حَفَرْتُ وَذُو طَوَيْتُ، اور میرا کنواں جو ہے ذو حَفَرْتُ، وہ جس کو میں نے کھودا ہے، وَذُو طَوَيْتُ، اور وہ جس کو میں نے پتھروں سے گول بنایا ہے. تو دیکھیے اس شعر کے اندر زو آیا، اور یہ زو کس معنی میں ہے؟ الذی، خود بتلا رہے ہیں، الذی حفرتہ والذی طویتہ. دیکھا زو، باقی سارا کلام وہی ہے، زو کی جگہ صرف کیا لگا دیا؟ الذی لگا دیا. اور نیز حفرتہ، یہ ضمیر بھی ساتھ محذوف نکال لی. شعر کے اندر تو یہ ذکر نہیں ہے، کیونکہ شعر میں اگر یہ ضمیر ذکر کرتے تو پھر تو وزن سارا خراب ہو جاتا. تو یہ عائد جو ہے مفعول کی ضمیر تھی، اس کو حذف کیا گیا تھا شعر میں، اس اور عائد تو ضروری تھا، تو اب آگے جب اس کی معنی کرنے لگے تو وہاں اس ضمیر کو نکال کر بتلا دی، الذی حفرتہ والذی طویتہ. تو یہ ضمیر کیا ہے؟ یہ مفعول ہے، اور یہ وہ عائد ہے بھائی، بغیر عائد کے صلہ آئے گا نہیں بھائی، تو صلے کے لیے تو عائد بھی چاہیے موصول کے ساتھ جوڑنے کے لیے، تو یہ عائد ہے بھائی. الذی حفرتہ، وہ جو کہ حفرتہ، میں نے کھودا اس کو، والذی طویتہ، اور وہ جس کو، وہ جو کہ طویتہ، میں نے پتھروں سے گول بنایا اس کو. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ والالف واللام بمعنی الذی، صلته اسم الفاعل واسم المفعول، اور وہ الف اور لام جو الذی کے معنی میں ہو، اس کا صلہ اس میں فاعل اور اس میں مفعول ہوتا ہے. نحو جاءنی الضارب زیدن. بھئی یہ قیمتی بات آئی، یاد رکھو میں پہلے بھی اس بات کی طرف کئی جگہ اشارہ کر چکا ہوں، اور وہ یہ کہ یہ جو اس میں فاعل اور اس میں مفعول، اس میں فاعل کیا ہے؟ ضارب، مانع، فاتح. ایک تو ہوتا ہے نا فاعل، فاعل کسے کہتے ہیں؟ جسے فعل یا صفت کا صیغہ رفع دیتا ہے. اور اس میں فاعل کسے کہتے ہیں؟ وہ مخصوص صیغہ جو آپ نے گردانوں میں پڑھا. اور ایک ہوتا ہے مفعول، اور ایک ہوتا ہے اس میں مفعول. مفعول کسے کہتے ہیں؟ جس کو فعل یا صفت کا صیغہ نصب دے. اور اس میں مفعول، وہ گردانوں میں مخصوص صیغہ آپ نے پڑھا. تو یہ جو اس میں فاعل ہے اور اس میں مفعول، یعنی ضارب اور مضروب، مانع اور ممنوع، مکرم اور مکرم، مستخرج اور مستخرج، ان پر جو الف لام آتا ہے، یاد رکھیے یہ بھی اس میں موصول ہوتا ہے. الضارب، یہ الف لام جو آیا یہ ہے الذی، صورت سمجھ میں آ گئی. اور ضارب بمانے یضربو کے ہے، تو الضارب کا معنی کرو. ہاں عربی میں الضارب الذی یضرب، وہ جو پٹائی کرتا ہے. المضروب، اس کا ترجمہ کرو الذی یضرب. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو الضارب کس معنی میں ہوا؟ الذی یضرب. اور المضروب کس معنی میں ہوا؟ الذی یضرب، فعل مجہول لیا ہے بھائی. تو یہ جو الف لام داخل ہوتا ہے اس میں فاعل اور اس میں مفعول پر، یہ بھی دراصل اس میں موصول ہوتا ہے بھائی. یہ کیا ہوتا ہے؟ اس میں موصول ہوتا ہے. اور آگے دیکھو الضارب، الف لام تو اس میں موصول ہوا، اور آگے جو ضارب آیا یہ صلہ ہے اس میں موصول کا، توجہ ہے؟ یہ اس میں موصول کا صلہ ہے. المضروب، اس میں ال، یہ جو الف لام ہے، یہ تو کیا ہے؟ اس میں موصول. اور مضروب کیا ہے؟ یہ اس موصول کا صلہ ہے. سوال،
آپ مجھے بتائیے زاربا یہ جملہ بنے گا یا یہ مفرد ہوگا؟ زاربا جب فعل اپنے فاعل کے ساتھ مل جائے تو یہ کیا بنتا ہے؟ جملہ ہوتا ہے. اور قائم اور ضارب یہ کیا ہے؟ یہ مفرد ہے, اس لیے ان کو شبہ جملہ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ شبہ. تو یہ جملہ تو نہیں ہے. تو سوال, الضارب الف لام تو اس میں موصول ہوا, ضارب یہ تو شبہ جملہ صلہ بن گیا, اور جو آپ نے تو ہمیں بتایا تھا کہ صلے کا جملہ ہونا ضروری. سوال سمجھ میں آیا کیا؟ کہ موصول کا صلہ تو ہمیشہ کیا ہوتا ہے؟ جملہ. اور یہاں تو یہ مفرد صلہ بن رہا ہے, الف لام ہوا اس میں موصول, ال اس میں موصول ہے, اور ضارب یہ شبہ جملہ کیا بنے گا؟ صلہ. تو یہ جملہ تو نہ ہوا, اور آپ نے تو ہمیں کیا کہا تھا موصول کا صلہ ہمیشہ جملہ ہوتا ہے. اسی طرح المضروب ال الف لام جو ہے یہ تو کیا ہے؟ اس میں موصول, اور مضروب یہ تو شبہ جملہ ہے, جملہ تو نہیں ہے, تو شبہ جملہ کیا بن رہا ہے؟ صلہ بن رہا ہے. جواب کہ ہاں آپ کی بات ٹھیک ہے, لیکن یہاں مجبوری کی بنا پر ایسا کیا گیا. مجبوری یہ کہ یہاں اس میں موصول الف لام کی صورت میں آیا. کیا مجبوری؟ اس میں موصول کی شکل کیا بن گئی یہاں؟ الف لام والی. اور الف لام تو مفرد پر داخل ہوتا ہے, کبھی بھی جملے پر داخل نہیں ہوتا. ار رجل, دیکھو الف لام رجل پہ داخل ہوا, رجل جملہ ہے یا مفرد ہے؟ مفرد. صورت سمجھ میں آ گئی. اور اسی طرح الکتاب, کتاب مفرد ہے یا جملہ؟ مفرد. دیکھو الف لام مفرد پہ داخل ہوتا ہے, کس پر؟ مفرد. تو یہاں پر بھی الضارب میں بھی یہ اس کا صلہ جو ہے وہ جملے کے بجائے کس صورت میں آیا؟ شبہ جملے. وجہ اس کی یہ کہ یہاں اس میں موصول الف لام کی صورت میں آیا, اور یہ الف لام کس کی طرح ہے؟ الف لام حرفی کی طرح ہے. اچھا, تو یہاں اس میں موصول الف لام کی صورت میں آیا, اور الف لام تو کس پر داخل ہوتا ہے؟ مفرد پر. لہذا اس کے صلے کو بھی ہم نے مفرد والی صورت دے دی تاکہ اس پر الف لام داخل ہو سکے, ورنہ تو داخل ہی نہیں ہو. تو لہذا تھا تو یہ الضارب, دیکھو اصل میں تھا الذی یضرب. الضارب اصل میں کیا تھا؟ الذی. الذی کو ہم نے الف لام والی صورت دے دی, ال ال. اور آگے اب ال یضرب تو نہیں کہہ سکتے کیونکہ الف لام تو فعل پہ نہیں داخل ہوتا, تو پھر اس یضرب کو مجبوراً کون سی صورت دے دی؟ ضارب والی. تو کیا بن گیا؟ الضارب. تو الضارب در اصل کیا ہے؟ الذی یضرب. اور المضروب در اصل کیا ہے؟ الذی یضرب. صورت سمجھ میں آ گئی. اور اسی وجہ سے الضارب, توجہ ہے سبق کی طرف, پہلا اشکال کیا ہوا کہ اس میں موصول کا صلہ تو جملہ ہوتا ہے, اور یہاں تو کیا آیا؟ شبہ جملہ. جواب کیا دیا کہ یہاں الف لام, یہاں چونکہ اس میں موصول کس صورت میں آ گیا تھا؟ الف لام. اور الف لام تو کس پر داخل ہوتا ہے؟ مفرد پر. تو اس کے صلے کو بھی کون سی صورت دے دی؟ مفرد والی صورت ہمیں دینی پڑی. گئی یہ اشکال حل ہو گیا. دوسرا اشکال, الضارب میں معلوم ہوا ضارب کیا, الف لام کیا ہے؟ الضارب میں الف لام کیا ہے؟ اس میں موصول. اور ضارب کیا ہے؟ یہ صلہ ہے. اور آپ نے ہمیں بتایا تھا صلے کا کوئی محل اعراب نہیں ہوتا, حالانکہ آگے اس صلے پر تو رفع بھی آتا ہے, نصب بھی آتا ہے, جر بھی. جا انی ضارب رأیت ضاربا مررت بالضارب. یہ ضارب تو صلہ ہے نا, اور صلے کا تو کوئی محل اعراب نہیں ہوتا, محل اعراب نہیں ہوتا. تو پھر اس پر یہ رفع نصب جر کیوں آیا؟ جواب, بھائی چونکہ بات وہی, چونکہ اس میں موصول الف لام کی صورت میں آ گیا تھا, کس صورت میں؟ الف لام. اور الف لام پر, الف لام کے حرف جیسی صورت ہو گئی, اور حرف پر تو اعراب نہیں آتا, لہذا اسی الف لام والا اعراب آگے صلے کی طرح منتقل ہو گیا. الف لام کیا ہے بھائی؟ دیکھو نا
ایک یہ الف لام ہے اس میں موصول، ایک اور الف لام بھی ہوتا ہے جو کسی لفظ کو معرفہ بنانے کے لیے لاتے ہیں. الرجل پہلے تھا رجل نکرہ، پھر اس پر میں کیا لے آیا الف لام، تو کیا بن گیا الرجل معرفہ بن گیا. یہ الف لام حرف ہے، یہ الف لام کیا ہے، یہ کسی لفظ کو معرفہ بنانے کے لیے لاتے ہیں. جبکہ یہ جو الف لام ہم اس وقت پڑھ رہے ہیں یہ اس میں فاعل اور اس میں مفعول پہ جو داخل ہوتا ہے اس کی بات چل رہی ہے، ہر الف لام کی نہیں. وہ جو الف لام تھا الرجل پہ داخل ہوا تھا اس کو کہتے ہیں الف لام حرفی، وہ حرف ہے. اور اس الف لام، یہ جو الضارب پر الف لام آیا اس کو کہتے ہیں الف لام اسمی، کیونکہ یہ اسم ہے. بات سمجھ میں آ گئی، یہ اس میں موصول ہے، ابھی تو بتا رہے ہیں یہ آپ کو یہ اس میں موصول ہے. اور وہ تو اس میں موصول کی مشابہت آ گئی کس کے ساتھ، اس حرفی الف لام حرفی کے ساتھ. اور الف لام حرفی پر تو اعراب نہیں آتا، لہذا اس پر بھی اعراب نہیں آیا، بلکہ کدھر منتقل ہو گیا، آگے سلے کی طرح منتقل ہو گیا. تو یہ دراصل اسی کا اپنا اعراب تھا. جیسے دیکھو جاءنی الضارب، کتاب میں کیا لکھا ہے جاءنی الضارب، اس میں دیکھو جاء کے لیے الضارب فاعل بن رہا ہے، اور فاعل کون ہے الف لام ہے، الف لام یہ اس میں موصول ہے یہ فاعل. لیکن یہ چونکہ حرف کی صورت میں ہے اور اس پر تو رفع آ نہیں سکتا، تو وہی رفع کس کی طرف چلا گیا، سلے کی طرف، ضاربو پر رفع ظاہر ہو گیا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی اچھی طرح؟ تو اب دیکھیے بھائی کتاب پر، تو کہتے ہیں ول الف و اللام بمعنی الذی، اور وہ الف اور لام جو الذی کے معنی میں ہوتا ہے، صلہ اسم الفاعل واسم المفعول، اس کا صلہ اس میں فاعل اور اس میں مفعول ہوتا ہے. نحو جاءنی الضارب زیدن، ای الذی یضرب زیدن، ای الذی، الذی کے ساتھ الضارب کا ترجمہ کر رہے ہیں. شروع میں جاءنی اس کی بھی لگا دو، پہلا کیا جملہ ہے جاءنی الضارب زیدن، اسی کا معنی آگے بیان کر دیا، ای یعنی کے، ای کا کیا ہے معنی، یعنی کے جاءنی الذی یضرب زیدن، جاءنی شروع میں لگا دو نا، الذی یضرب، جاءنی الذی یضرب زیدن. اچھا ترکیب کیجئے، جاء فعل نون وقایا یا ضمیر منصوب محلا مفعول به، الف لام اعراب، وہاں کہو اسی طرح الف لام مرفوع محلا اسم موصول، جی الف لام مرفوع محلا اسم موصول، مرفوع کیوں، کیونکہ فاعل ہے. ہاں آگے ضارب مرفوع، ہاں اعراب اسی طرح بتاؤ کیونکہ یہی ہے، وہی اعراب ادھر منتقل ہو گیا. صورت سمجھ میں آ گئی، تو ضارب مرفوع لفظا صیغہ اس میں فاعل، اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلا اس کا فاعل، جو کس کو راجع، ہاں ہاں الف لام کو، یہ صلہ ہے موصول، صلے کو کس سے جوڑتے ہیں موصول سے، تو ہوا ضمیر راجع ہے الف لام کو. اور زیدن یہ کیا ہے، منصوب لفظن، کیوں منصوب لفظن، منصوب لفظن، منصوب کیوں زیدن، منصوب لفظن، منصوب کیوں، مفعول کس کے لیے، ضارب کے لیے، شابت. تو ضارب اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل جو الف لام کو راجع، اور زیدن منصوب لفظن اس کا مفعول بھی، کیونکہ میں نے بتایا تھا صفت کے صیغے وہی عمل کرتے ہیں جس طرح ان کے فعل عمل کرتے ہیں. تو اس میں فاعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر شبہ جملہ ہو کر صلہ، موصول صلہ مل کر فاعل جاء کے لیے، فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. صورت سمجھ میں آ گئی، ایک طریقہ یہ ہے، آپ اسی طرح ترکیب کر لیں اسی طرح جیسے ابھی ہم نے کی. ایک طریقہ یہ ہے، وہ جو الف لام اور اس میں فاعل ہے اس کو کھول لیں. الضارب کس معنی میں ہے، الذی یضرب، تو یوں تو کر لو جاءنی الذی یضرب زیدن. اب ترکیب کرو بھائی، جاء فعل نون وقایا یا ضمیر منصوب محلا مفعول به الذی
مرفوع محلن اس میں موصول، مرفوع کیوں؟ فاعل ہے. اچھا آگے یضرب فعل، ہوا ضمیر اس کے اندر مرفوع محلن اس کا فاعل جو راجح ہے الذی کو. زیدن منصوب لفظا مفعول بہ، فعل اپنے فاعل اور مفعول بہ سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر صلہ، موصول صلہ مل کر فاعل، فعل اپنے فاعل اور مفعول بہ سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. تو یہ اسی کی ہم ترکیب کر رہے ہیں. آپ سے کسی نے کہا جا انی ضارب زیدن کی ترکیب کرو، تو آپ چاہے سیدھی سیدھی ترکیب کر دیں جیسے میں نے پہلے بتایا، یا چاہے تو اس طرح کر دیں، آپ یوں کہیں کہ جا انی ضارب زیدن، یہ دراصل ہے جا انی الذی یضرب زیدن، اور پھر ترکیب شروع کر دیں. صورت سمجھ میں آ گئی جی. اور جا انی المضروب غلامہ، اچھا پہلے ترجمہ تو کر، پہلے ترجمہ کر لیں. جا انی ضارب زیدن، آیا میرے پاس الذی وہ جو کہ یضرب زیدن، جو کہ پٹائی کرتا ہے زید کی، آیا میرے پاس وہ جو کہ پٹائی کر رہا ہے زید کی. اور جا انی المضروب غلامہ جی، ترکیب کیجئے. جا فعل نون وقایہ یا ضمیر منصوب محلا مفعول به الف لام اعراب مرفوع محلا اس میں موصول، آگے مضروب مرفوع لفظا صیغہ اس میں مفعول جی، آگے بھائی فعل کے آنے کے بعد صرف فاعل مرفوع آتا ہے، اس میں فاعل کے آنے کے بعد بھی فاعل ہی مرفوع آئے گا، اس میں مفعول کے بعد صرف نائب الفاعل. بھائی فعل معروف کے آنے کے بعد صرف فاعل مرفوع آتا ہے، اور فعل مجهول کے آنے کے بعد صرف نائب الفاعل مرفوع آتا ہے، باقی سب منصوبات مجرورات ہوتے ہیں. اسی طرح صفت کے صیغوں میں بھی ہے، اس میں فاعل کے بعد صرف فاعل مرفوع آئے گا، اور اس میں مفعول کے بعد صرف نائب الفاعل. تو آگے غلام مرفوع ہے، پتہ چل گیا یہ کیا ہے، نائب الفاعل ہے. کس کے لیے؟ مضروب کے لیے جی. تو مضروب مرفوع لفظا صیغہ اس میں مفعول، غلام مرفوع لفظا مضاف، مرفوع کیوں؟ کیونکہ نائب الفاعل ہے اس میں مفعول کے لیے، اور لفظا کیوں؟ اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں. اور مضاف آپ کو کیسے پتا چلے یہ مضاف ہے؟ ہاں اس کے ساتھ ضمیر متصل جڑی ہوئی ہے، شاباش. تو غلام مرفوع لفظا مضاف، آگے ہاں ضمیر مجرور محلا مضاف الیہ، مجرور کیوں؟ کیونکہ مضاف الیہ ہے، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر نائب الفاعل ہوا، کس کے لیے؟ مضروب کے لیے. مضروب اس میں مفعول اپنے نائب الفاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر موصول کا صلہ. سوال آئی تو کوئی بتایا نہیں آپ نے، ہاں غلام ہوگی ہا ضمیر بھائی، وہ کس کو راجے ہے؟ الف لام اس میں موصول کو. تو اس میں مفعول اپنے نائب الفاعل سے مل کر شبہ جملہ، تو اس میں مفعول اپنے نائب الفاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر موصول کا صلہ، اس میں موصول اپنے صلے سے مل کر فاعل، فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. یہ تو ایک صورت تھی. دوسری صورت میں نے بتائی کہ اس جملے کو پہلے کھول لیں پھر ترکیب کریں. کیسے؟ جا انی الذی یضرب غلامہ جی، کیجئے. جا فعل نون وقایہ یا ضمیر منصوب محلا مفعول به الذی مرفوع محلا اس میں موصول، آگے یضرب فعل غلام مرفوع لفظا مضاف، مرفوع کیوں؟ نائب الفاعل، کیونکہ نائب الفاعل ہے. آگے ہاں ضمیر مجرور محلا مضاف الیہ جو لوٹ رہی ہے الذی کو، یا عائد انہوں نے بتلا دیا، اس میں تو مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر نائب الفاعل ہوا، کس کے لیے؟ یضرب کے لیے. یضرب فعل اپنے نائب الفاعل سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر صلہ،
الذي کے لیے، الذي اس میں موصول اپنے صلے سے مل کر فاعل ہوا، جا فعل کے لیے، فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ترجمہ بھی اس کا کر لیں بھائی، پہلے روانی سے پڑھیں. جا ان المضروب غلامہ، جی ترجمہ کیجئے. اس میں موصول کا ترجمہ کس سے کرتے ہیں؟ وہ جو کہ یا وہ جس نے کے اس کے ساتھ کرتے ہیں، ٹھیک ہے جی. اب کیجئے، جاءنی آیا میرے پاس وہ جو کہ یضرب غلامہ، کہ پٹائی کی گئی جس کے غلام کی، یضرب پٹائی کی گئی غلامہ اس کے غلام کی، آیا میرے پاس وہ آدمی جس کے غلام کی پٹائی کی گئی تھی. ویجوز حذف العائد من اللفظ ان کان مفعولا، اور جائز ہے عائد کو حذف کرنا لفظوں سے، ان کان مفعولا، اگر وہ عائد کیا ہو مفعول. بھائی اوپر جیسے تھا الذی حفرتہ، یہ حفرتہ کی ہا ضمیر آخر میں کہاں سے آئی بھائی؟ یہ اوپر شعر میں تو نہیں تھی، ہاں محذوف تھی. کیوں حذف کی تھی؟ کیونکہ مفعول ہے. تو آپ جانتے ہیں فاعل ہو فاعل کو حذف کرنا جائز نہیں، باقی چیزوں کو مفعول وغیرہ کو حذف کرنا جائز. تو یاد رکھو آپ ترکیب کر رہے ہوں اور عائد نہ ملے آپ کو لفظوں میں، تو ہو سکتا ہے عائد محذوف ہو، کیونکہ بعض اوقات عائد مفعول وغیرہ ہو تو اس کو کیا کر لیتے ہیں حذف. جیسے بیری زو حفرتو، اصل میں کیا تھا؟ بیری زو حفرتو وزو طویتو، دونوں جگہ عائد حذف کیا گیا ہے. تو کہتے ہیں وَيَجُوزُ حَذْفُ الْعَائِدِ مِنَ اللَّفْظِ اِنْ كَانَ مَفْعُولًا، اور جائز ہے عائد کو حذف کرنا لفظوں سے اگر وہ مفعول ہو. بس مفعول ہونا ضروری نہیں ہے کہ حذف کریں، سمجھ میں آئی بات؟ ہاں بس فاعل نہ ہو تو پھر کیا کر سکتے ہیں؟ اس کو حذف کر سکتے ہیں، چاہے مجرور وغیرہ ہو. نحو قام الذی ضربتو ای الذی ضربتہ، دیکھا ہا ضمیر آخر سے حذف کر دی. ترکیب کیجئے، قام الذی ضربتو، قام فعل، الذی مرفوع محلا اسم موصول، ضربت فعل بفاعل تا ضمیر مرفوع محلا فاعل، آگے خود ہی نکال دو ہا ضمیر منصوب محلا مفعول بھی، جو عائد ہے کس کو؟ الذی کو. تو فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر صلہ، موصول صلہ مل کر فاعل، فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. وعلم ان ایم و ایتم معربت الی حذف صدر صلتها. اب بھائی آخر میں ایک اور قیمتی بات آپ کو بتلانے لگے ہیں، اور وہ یہ کہ تمام اسماء موصولہ جو آپ کو ہم نے بتائے وہ سارے مبنی ہیں سوائے ایون اور ایتن کے. وہ بھی گزرے تھے یا نہیں بھائی؟ ایون اور ایتن، ہاں وہ دو معرب ہیں. وہ دونوں کیا ہیں؟ معرب ہیں. تو کہتے ہیں وعلم ان ایم و ایتن معربتن، جان لے تو کہ ایون اور ایتن جو ہیں وہ معرب ہیں. تو یہ صرف دو کیا ہیں؟ اسماء موصولہ میں سے معرب ہیں. الا اذا حذف صدر صلتها، مگر جس وقت ان کا صدر صلہ حذف کر لیا جائے. بھائی ادھر دیکھیے، یہ ایون اور ایتن یہ اضافت کے ساتھ بھی استعمال ہوتے ہیں اور بغیر اضافت کے بھی. مثلا ایون ایسے ہی استعمال ہو سکتا ہے، اور ایوہم، دیکھا ہم ضمیر کی طرف کیا ہوا؟ مضاف. تو یہ اضافت کے ساتھ بھی استعمال ہوتے ہیں اور بغیر اضافت کے بھی. پھر دونوں کے اندر ان کا صدر صلہ ذکر ہوتا ہے کبھی کبھی، اس کو حذف کر لیتے ہیں. کبھی صدر صلہ ذکر، مثلا میں کہتا ہوں ایوہم ہوا قائم، ایوہم ہوا قائم، یہ ہوا قائم، یہ ہوا مبتدا ہے اور قائم اس کی خبر ہے،
اور یہ ہوا عائد ہے، یہ کس کو لوٹ رہا ہے؟ ایو کو، کیونکہ موصول کے لیے کیا چاہیے؟ موصول کے لیے صلہ، اور صلے کے اندر عائد، تو ہوا ضمیر عائد. اور یاد رکھیے یہ صلہ کیا ہے؟ ہوا قائم، تو ہوا قائم پورا صلہ ہے، توجہ ہے. اور اس میں اول حصہ اس کو صدر کے صدر کہتے ہیں، پہلا شروع کا حصہ کیا کہتے ہیں؟ صدر. ہوا قائم میں صدر کیا ہے؟ ہوا ہے، تو یہ صدر صلہ ہوا، صلہ ہے نا، صلے کا صدر ہے، اس کا شروع ہے. تو حاصل کلام کیا ہوا؟ میں کیا ذکر کر رہا تھا کہ ایو اور ایتن یہ کبھی اضافت کے ساتھ استعمال ہوتے ہیں، یعنی ان کے آگے مضاف الیہ آئے گا کبھی اور کبھی نہیں، تو کبھی اضافت کے ساتھ ہوتے ہیں، کبھی بغیر اضافت، اور دونوں صورتوں میں کبھی صدر صلہ ذکر ہوگا آگے، کبھی صدر صلہ محذوف ہوگا، کبھی ہوگا ایوہم ہوا قائمن، کبھی ہوگا ایوہم قائمن. اب آپ خود ہوا محذوف نکالیں گے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے عائد تو ضرور چاہیے. صورت سمجھ میں آ گئے؟ تو کتنی صورتیں ہو گئیں اس کے استعمال کی؟ چار صورتیں، یا یہ اضافت کے ساتھ ہوں گے یا بغیر اضافت، اور دونوں صورتوں میں اضافت کے ساتھ ہو تو بھی دو صورتیں، صدر صلہ ذکر ہوگا یا صدر صلہ محذوف، اور بغیر اضافت کے ہو تب بھی دو صورتیں، صدر صلہ ذکر ہوگا یا صدر صلہ محذوف ہوگا. اچھی طرح بات سمجھ میں آ گئے. ان چار صورتوں میں سے وہ صورت جب یہ اضافت کے ساتھ استعمال ہو اور صدر صلہ محذوف ہو، اس صورت میں یہ ایو اور ایتن ان کو معرب پڑھنا بھی جائز اور مبنی پڑھنا بھی جائز. کتنی صورتیں ہیں؟ چار میں سے ایک صورت ہے جس میں یہ معرب کے ساتھ ساتھ مبنی پڑھنا بھی اس کو جائز ہے، یعنی وہاں دونوں صورتیں جائز ہیں، معرب بھی اور مبنی بھی. باقی سب میں تو معرب ہی، تین صورتوں میں تو معرب ہی ہے، وہاں مبنی نہیں بنا سکتے، لیکن ایک صورت جب ایو اور ایتن کس کے ساتھ ہوں؟ اضافت کے ساتھ، اور صدر صلہ کیا ہو؟ محذوف ہو، تو اس وقت ان کو معرب پڑھنا بھی جائز اور مبنی پڑھنا بھی جائز ہے. بھائی یہی بات ذکر کر رہے ہیں، کہتے ہیں وَعَلَمْ أَنَّ أَيًّا وَأَيَّتًا مُعْرَبَةٌ، کہ أَيٌّ اور أَيَّتٌ معرب ہیں، إِلَّا إِذَا حُذِفَ صَدْرُ صِلَتِهَا، مگر جس وقت ان کے صدر صلہ کو حذف کر لیا جائے. اور میں نے ایک قید اور بھی بڑھا دی کہ اضافت کے ساتھ ہوں. کس کے ساتھ ہوں؟ اضافت کے ساتھ ہوں، کیونکہ بغیر اضافت کے صدر صلہ حذف ہو پھر یہ نہیں مبنی بنیں گے. کَقَوْلِهِ تَعَالَى، جیسے کہ اللہ تعالیٰ کا یہ قول ہے، اللہ قیامت کے بارے میں فرماتے ہیں، ثم لننزعن، پھر البتہ ہم کھینچ نکالیں گے، من کل شیعہ، شیعہ کا معنی ہوتا ہے گروہ بھائی، جماعت، من کل شیعہ، ہر گروہ میں سے، ہر جماعت میں سے، ایہم اشد علی الرحمن عتیہ، ایہم ہوا اشد علی الرحمن، تو ہوا کیا ہے؟ صدر صلہ محذوف ہے. پھر ہم کھینچ نکالیں گے ہر جماعت میں سے، ایہم، کہ کون ہے ان میں سے؟ ہوا اش، وہ جو کہ ان میں سے ہوا اشد علی الرحمن، جو زیادہ شدید ہے، زیادہ سخت ہے رحمان یعنی اللہ کے بارے میں، عتیان باعتبار سرکشی کے، کہ جو ان میں کون ان میں سے رحمان کی زیادہ سرکشی کرنے والا ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ دنیا میں تو ہم نے مہلت دے رکھی ہے، ہم نے کہ جو چاہتے ہیں کرو بھائی، جو چاہتے ہیں کرو، بالآخر تمہیں ہمارے پاس آنا ہے اور ہم پھر تم سے تمہارے ایک ایک عمل کا حساب لیں گے. تو اللہ فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن لوگوں میں سے ہم ان لوگوں کو باہر نکال کر سامنے لا کھڑا کریں گے جو رحمان کے بارے میں، اللہ کے بارے میں بڑی سرکشی کیا کرتے تھے. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ ایمان نہیں لاتے تھے، قیامت کا انکار کرتے تھے، اللہ کی وحدانیت کو نہیں مانتے تھے، اور بے انتہا سرکشی کیا کرتے تھے، اور خوب ڈٹ کر گناہ کیا کرتے تھے. تو قیامت کے دن ہم ان کو نکال کر باہر کھڑا کر دیں گے اور ان سے پوچھیں گے کہ اب ہمیں جواب دو بھائی، اور ان سے ان کی سرکشی کے بارے میں ہم ان پوچھیں گے، اور پھر انہیں جہنم کے اندر داخل کر دیں گے. تو اللہ فرماتے ہیں ثم لننزعن من کل شیعۃ، پھر ہم کھینچ نکالیں گے ہر جماعت میں سے، ایہم
اشد علی الرحمن عتیہ، وہ جو کہ ان میں زیادہ سخت تھا رحمان یعنی اللہ کے بارے میں باعتبار سرکشی کے، یعنی جو ان میں سے اللہ کے بارے میں بہت زیادہ سرکشی کرنے والا تھا اس کو ہم باہر نکال کر کھڑا کریں گے. اے ہوا اشد، کیا بتلا دیا؟ اے ہوا اشد، کیا بتلایا؟ صدر صلہ جو محذوف تھا وہ نکال کر بتلا دیا. بات سمجھ میں آ گئی؟ بحث کیا چل رہی ہے؟ کہ اس میں موصول مبنی ہے، ایون اور ایتن معرب ہیں. البتہ یہ بھی ایک صورت میں مبنی پڑھنا ان کو جائز ہے. وہ کون سی صورت؟ جب یہ اضافت کے ساتھ ہوں اور صدر صلہ محذوف ہو تو اس وقت یہ مبنی ہوتے ہیں. جیسے یہاں ایوہم، یہ ایو اس وقت مبنی ہے بھائی، یہ ہے مقام استشهاد بھائی جس کے لیے دلیل ذکر کی جا رہی ہے. یہ ایوہم یہ کیا ہے؟ مبنی. سوال، ہمیں کیسے پتا چلے یہ مبنی ہے؟ جواب کہ بھائی ثم اللہ فرما رہے ثم لننزعن، پھر ہم کھینچ نکالیں گے تو لننزعن، ننزعن اس کے اندر نحن ضمیر ہے فاعل کی، ہم کھینچ نکالیں گے. تو اس ننزعن کے اندر نحن ضمیر فاعل، ہم کھینچ نکالیں گے، اور کس کو کھینچیں گے؟ ایہم یہ مفعول ہے، وہ جو کہ زیادہ سرکش ہے اس کو ہم کھینچ نکالیں گے. تو یہ مفعول ہوا، اور مفعول کیا ہوتا ہے؟ منصوب. لیکن یہاں آ رہا ہے ایہم، ایہم ضمے کے ساتھ ہے، ہونا کیا چاہیے تھا؟ ایہم. تو یہ ضمہ بتلا رہا ہے، معلوم ہو یہ معرب نہیں مبنی ہے. اگر معرب ہوتا تو اس پر نصب آنا چاہیے تھا، لیکن نصب نہیں آ رہا. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ چلیے جی ترکیب کیجیے. ثم لننزعن من كل شيعة ايهم اشد على الرحمن عتيا. ثم حرف عطف، لام تاکید کے لیے، لنن اچھا ننزعن آخر میں نون ثقیلہ آ رہا ہے، اور یہ یوں کہیں لننزعن، یہ فعل اور مؤکد ہے کس کے ساتھ؟ نون ثقیلہ کے ساتھ، اور شروع میں لام اس پر داخل ہوا تاکید کے لیے، تو آخر میں نون ثقیلہ داخل ہوا ہے اس فعل پر، اور شروع میں لام، اور اس کے اندر فاعل کون سے ضمیر؟ نحن ضمیر، اس کا اعراب بتاؤ. مرفوع محلا فاعل. من کل شیعتن، من جارہ، کل اعراب بھائی، مجرور لفظا مضاف. مجرور کیوں؟ کیونکہ من داخل ہے. مضاف آپ کو کیسے پتا چلا مضاف ہے؟ کیونکہ کل اور بازو میں نے بتایا تھا اضافت کے ساتھ استعمال ہوتے ہیں اکثر بھائی. اور اضافت کے ساتھ کیوں؟ کیونکہ کل کا معنی ہے سارا، کس چیز کا سارا؟ وہ آگے چاہیے بھائی، مضاف الیہ چاہیے. کل شیعتن، ہر جماعت، دیکھا جی؟ تو کل مجرور لفظان مضاف، شیعتن مجرور لفظان مضاف الیہ، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مجرور، جار مجرور مل کر متعلق ہوئے. لننزعن نفل، ہم کھینچ نکالیں گے ہر جماعت میں سے، دیکھو جڑ رہا ہے. پھر آگے ایو اعراب بتاؤ. ہاں مرفو کہہ رہے ہو، ابھی میں نے ترکیب بتائی. شاباش، ایو منصوب محلا مضاف، شاباش. ہم ضمیر، شاباش، ہم ضمیر مجرور محلا مضاف الیہ. اچھا جی، آگے آگے ضمیر محذوف بھی نکال دیں بھائی. ہاں ایہم کو کیا بنانا ہے؟ ہاں موصول تو ہے، وہ تو ظاہر سی بات ہے، ٹھیک ہے. ہاں تو ایو تو اس میں موصول تو ہے ہی، اب آگے صلہ شروع ہونے لگا ہے، یہاں کہنے کی ضرورت نہیں، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر اس میں موصول ہوا، ٹھیک ہے. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہاں یہ کہنے کی ضرورت نہیں کہ ایو
ہوں ایو اپنے مضافلے سے مل کر، اس میں بھائی اس میں موصول یہ خود ہے، اس سے مل کر موصول ہونے کی ضرورت نہیں. ہاں اس کے ساتھ مضافلے الگ آ رہا ہے اور صلہ الگ ہے، دونوں کو اس کے ساتھ ہم جوڑیں گے. جی تو مضافلے کو تو ہم نے جوڑ دیا، ہم ضمیر مجرور محل مجرور محلن مضافن الے، آگے اب صلہ جوڑو بھائی، ہوا محذوف بھائی ہوا، اور اس کا اعراب بتاؤ مرفوع مرفوع ہوا مرفوع محلن مبتدا شابش، اور کس کو راجے ایو کو، ایو کو یہ صلہ آ گیا. جی اور آگے اشد اشد یہ اس میں تفضیل ہے، اس میں تفضیل ہے، اضرب زیادہ پٹائی کرنے والا، اشد زیادہ شدید زیادہ سخت بھائی، تو اشد صیغہ اس میں تفضیل، اس کے اندر ہوا ہاں مرفوع محلن مرفوع محلن فاعل شابش فاعل ہے، اور یہ کس کو راجے ہاں ماقبل میں مبتدا کو، کیونکہ یہ خبر ہے نا، یہ اشد خبر ہے ہوا محذوف کی، تو یہ خبر اور خبر کو کس سے جوڑتے ہیں مبتدا، تو اس ہوا جو محذوف تھا اس کو کس کی طرف لوٹایا تھا، وہ ایو کی طرف، وہ عائد آ گیا، اور اشد کے اندر جو ہوا ضمیر ہے وہ کس کو لوٹائی ہوا کی طرف. آگے علی جارہ الرحمانی مجرور لفظن، جار مجرور مل کر اشد اس میں تفضیل کے ساتھ، شاباش جار مجرور مل کر متعلق اشد اس میں تفضیل کے ساتھ. اور عتیان یاد رکھیے یہ منصوب، یہ تمیز ہے، یہ کیا ہے تمیز، زیادہ سخت ہے، زیادہ سخت ہے، کس اعتبار سے زیادہ سخت ہے، ابہام تھا، زیادہ سخت ہے کس اعتبار سے، اعتبار سرکشی کے، سرکشی کے اعتبار سے زیادہ سخت ہے، یعنی زیادہ سرکشی کرنے والا ہے، سمجھ میں آیا. مثلا میں کہتا ہوں زید اشد، زید بہت سخت ہے، آپ کہیں گے بھائی کس اعتبار سے، بات پوری کوئی ہو گئی ہے نہیں، میں کہوں گا ضربن بے اعتبار پٹائی کے، زیاد بہت سخت ہے بے اعتبار پٹائی کے. تو یہاں بھی اسی طرح اشد اس میں کیا تھا، ابہام تھا، تو آگے کیا چاہیے تمیز چاہیے ابہام کو دور کرو، ایتی سرکشی بھائی، کون زیادہ سخت ہے ان میں رحمان پر سرکشی کے، تو یہ تمیز ہوئی بھائی. اچھا جی اب سمیٹیے بھائی، تو اشد کے اندر ہوا ضمیر اس کو کیا کریں، مبہم ممیز، مبہم ممیز کیسے ہوگی، دوبارہ کریں ترکیب، اشد مرفوع لفظ صیغہ اس میں تفضیل، اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محل مبہم ممیز، بس مبہم ممیز صرف ممیز کہہ دو تو بھی کافی ہے. اور علی الرحمن جار مجرور مل کر متعلق اشد، اور عتیان منصوب لفظ تمیز، ممیز اپنی تمیز سے مل کر فاعل، اس میں تفضیل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر شبہ جملہ ہو کر، شبہ جملہ ہو کر خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو کر صلہ، اس میں موصول اپنے مضاف الیہ اور صلے سے مل کر، یہ مفعول بھی ہوا لننزعن فعل کے لیے، فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. بات سمجھ میں آ گئی بھائی، چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.